बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो बहुत ख़ास है, प्लीज़ एंड तक देखिएगा। हम में से हर शख्स मुश्किल हालात का मुकाबला करता है। कुछ लोग अपनी हिम्मत हार देते हैं और कुछ लोग इस पे डट जाते हैं। मुश्किल हालात का मुकाबला करने के 11 तरीके मैं आपके साथ शेयर करूंगी और इसके साथ ही आपके साथ लोगों की 3 किस्में बताऊंगी कि जब लोगों पर मुश्किलात आती हैं तो वो किस किस्म के लोग होते हैं और मुश्किल आने पर वो क्या रिएक्ट करते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरी रिक्वेस्ट कि प्लीज जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो आप तक बर वक्त पहुंचती रहे। चलती हूं अपने टॉपिक की तरफ। रब्बे करीम हम सबको अपने हिफ्ज़ो ईमान में रखे। बहरहाल इंसान को अपनी जिंदगी में मुश्किल और आसान दोनों किस्म के हालात का सामना होता है। कभी माशी खुशहाली, खुशगवार घरेलू जिंदगी, तंदुरुस्ती, मकासिद में कामयाबी और औलाद की फर्माबरदारी जैसी सैकड़ों खुशियां इसकी जिंदगी में बहार बनकर दाखिल होती हैं। और कभी हालात ऐसा पलटा खाते हैं कि माली तंगदस्ती, घरेलू नाचाकी, इम्तिहान में नाकामी, दफ्तरी परेशानी, बीमारी, खानदानी दुश्मनी, नाजायज मुकदमाबाजी और कारोबारी पेचीदगी जैसे कई मुश्किलें इसकी जिंदगी को खसार रसीदा और वीरान बना देती हैं। यहाँ पे 3 किस्म के लोगों का मैं जिक्र करूंगी। मुश्किल हालात का सामना करने के हवाले से हमारा रवैया मुख्तलिफ होता है। पहली किस्म के लोग वो होते हैं जो मुश्किल में घबराते नहीं, नर्वस नहीं होते, बल्कि अपने एहसाब को कंट्रोल में रखकर हिम्मत और जुर्रत के साथ इसका सामना करते हैं और इस मुश्किल से निकल आते हैं। दूसरी किस्म के लोग वो होते हैं जो मुश्किलात में घबरा जाते हैं, इनके हाथ पांव फूल जाते हैं कि अब क्या होगा। इस तरह ये लोग अपने लिए मजीद मुश्किलात खड़ी कर लेते हैं। इनमें से बाज का मिजाज उस खरगोश की तरह होता है जिसने जंगल में शोर मचा दिया था कि आसमान गिर गया। आसमान गिर गया। दीगर जानवरों ने जब ऊपर नजर उठाकर देखा कि आसमान तो अपनी जगह पर है तो खरगोश से पूछा कि आसमान कहाँ गिरा है। खरगोश कहने लगा कि मैं बेरी के दरख्त के नीचे खड़ा था, वहां मेरे सर पर आसमान गिरा था। जानवरों ने तहकीक की तो पता चला कि दरख्त से एक बेर टूटकर खरगोश के सर पर गिरा था, जिसे इसने बदहवासी में आसमान समझा। और तीसरी किस्म के लोग मुश्किल हालात से घबराकर दिल हार बैठते हैं। इन्हें हार्ट अटैक, हाई ब्लड प्रेशर जैसी बीमारियां हो जाती हैं और बाज तो मायूस होकर खुदकुशी कर लेते हैं, जो कि हराम और जहन्नुम में ले जाने वाला काम है। मुश्किलात की 2 किस्में हैं। मुश्किलात भी 2 तरह के होते हैं। एक वो जिनका हल या मुतबादिल मुमकिन होता है, जैसे कीचड़ में फिसलकर गिर जाना, बाइक का पंक्चर हो जाना, नौकरी चली जाना वगैरह वगैरह। और दूसरी वो जिनका कोई हल या मुतबादिल नहीं होता, मसलन घर के किसी फर्द, बेटे या बेटी या जोजा का इंतकाल हो जाना, खेत में फसल का तबाह हो जाना, सैलाब में सामान वगैरह का बह जाना। पहली किस्म की मुश्किल पर काबू पाने के लिए अमली कदम उठाते हुए, जबकि दूसरी किस्म की मुश्किल से निकलने के लिए अपनी सोच को मस्बत बताना बहुत जरूरी है। अब यहाँ पे मैं जिक्र करती चलूं आपके साथ कि मुश्किल हालात का मुकाबला करने के 11 तरीके आखिर कौन से हैं। ऐ आशिकाने रसूल, इस हकीकत से इनकार मुमकिन नहीं कि जिस पर मुश्किल आती है इसकी परेशानी जैसी वो समझ सकता है कोई और नहीं महसूस कर सकता। लेकिन ये भी हकीकत है कि जब तक जिंदा है मुश्किलात का सामना तो होता रहेगा। इसलिए मुश्किल हालात का मुकाबला करने के हवाले से 11 टिप्स देती हूँ, जिनकी मदद से हम या कोई भी इंसान ऐसा अंदाज से मुश्किल हालात का मुकाबला कर लेगा। इनमें नंबर 1 पे आएगा खुद पर काबू रखना। किसी भी किस्म की मुश्किल आने पर रद्द-ए-अमल के तौर पर हमारे अंदर 2 किस्म के ख्यालात पैदा होते हैं, एक मस्बत, दूसरा मनफी। मनफी सोच हमें शदीद किस्म के खौफ, गम, घबराहट और गुस्से में मुब्तला करती है, जबकि मस्बत सोच हमें बर्दाश्त, हिम्मत और मसले के हल का रास्ता दिखाती है। चुनाचे किसी भी किस्म की सूरत हाल में मनफी सोच को खुद पर हावी ना होने दीजिए, न ही घबराहट का शिकार हो। किसी ने सच कहा है कि मुश्किल हालात में घबराना असल मुश्किल है। सेल्फ कंट्रोल, खुद पर काबू रखने की सलाहियत को बेहतर बनाकर हम मुश्किल की शिद्दत को 50% तक भी कम कर सकते हैं। इसके बाद आ जाता है नंबर 2 पे अल्लाह को याद करना। बेशक अल्लाह की याद में दिलों का चैन है, इसलिए जब कभी मुश्किल में फंस जाए तो अपने खालिक और मालिक रब्बे कायनात को जरूर याद करें। दिल को ढारस मिलेगी, सुकून और इत्मीनान मिलेगा। अगर हो सके तो इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन,
ہم اللہ ہی کی ہیں اور ہم اسی کی طرف لوٹنے والے ہیں، پڑھ لیجئے۔ اس کی فضیلت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یوں بیان فرمائی، جو مصیبت کے وقت انا للہ و انا الیہ راجعون کہتا ہے تو اللہ پاک اس کی پریشانی دور فرما دیتا ہے اور اس کے کام کا انجام اچھا فرماتا ہے اور اسے ایسا بدل عطا فرماتا ہے جس پر وہ راضی ہو جاتا ہے۔ نمبر 3، کچھ نہ کچھ مشکل آتی ہے۔ اپنا ذہن بنا لیجئے کہ مومن کی زندگی میں کچھ نہ کچھ مشکلات اور مصیبتیں ضرور آتی ہیں۔ ہمارا پیارا رب عظیم ارشاد فرماتے ہیں وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ۔ ترجمہ، اور ضرور ہم تمہیں آزمائیں گے کچھ ڈر اور بھوک سے اور کچھ مالوں اور جانوں اور پھلوں کی کمی سے۔ اس آیت کی مزید وضاحت کے لیے آپ لوگوں کو ایک الگ ویڈیو بنا دوں گی اس آیت پہ، تو وہ ویڈیو آپ دیکھ لیجئے گا۔ اس کے بعد نمبر 4 پہ ہے پہنچنے والی پہنچ کر رہے گی، یعنی کہ کوئی بھی مصیبت ہے، جس مشکل یا مصیبت کا پہنچنا تقدیر میں لکھا ہے وہ پہنچ کر رہے گی۔ یہ سوچ بنانے سے ایک تو ہمارا تقدیر پر ایمان مضبوط ہوگا اور دوسرا ہمارے دل و دماغ میں یہ بات پختہ ہو جائے گی کہ یہ مشکل میرے رب جلیل کی طرف سے ہے، وہی اس کو دور بھی فرمائے گا۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، بندہ اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک اچھی بری تقدیر پر ایمان نہ لے آئے اور اس بات پر یقین نہ کرے کہ اسے جو مصیبت پہنچنے والی ہے وہ اس سے خطا نہ کی جائے گی، یعنی پہنچ کر رہے گی، اور جو اسے خطا ہونے یعنی کہ نہیں پہنچنے والی ہے وہ اسے نہیں پہنچ سکتی، یعنی کہ اللہ تعالیٰ کی مرضی کے بغیر کوئی مصیبت، پریشانی، دکھ، تکلیف انسان تک نہیں پہنچتی، بس صرف وہی پہنچتی ہے جو ہمارے تقدیر میں اول دن سے لکھی جا چکی ہے۔ بعض لوگ اگر مگر کے چکر میں پڑ جاتے ہیں کہ اگر میں اپنا مال فلاں وقت فروخت کر دیتا تو بڑا نقصان ہوتا یا نفع ہو جاتا، مگر میں نے غلطی کی کہ اب بیچا اور مجھے نقصان اٹھانا پڑا یا نفع ہو گیا۔ اگر میں اپنے بیٹے کو بائک نہ دیتا تو اس کا ایکسیڈنٹ نہ ہوتا، یا اگر ہم اپنے مریض کو فلاں ہسپتال لے جاتے تو یہ زندہ بچ جاتا۔ اس طرح کے جملے بولنے سے مشکل کا احساس مزید بڑھ جاتا ہے اور صدمے میں بھی اضافہ ہوتا ہے۔ یہ انداز اختیار کرنے سے ہمارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے منع فرمایا ہے، اگر تمہیں کوئی مصیبت پہنچے تو یہ مت کہو اگر میں ایسا کرتا تو ایسا ہوتا، بلکہ یہ کہو قدر اللہ وما شاء فعل، یعنی اللہ نے ایسا ہی لکھا تھا اور اس نے جو چاہا وہی کیا، کیونکہ اگر کا لفظ شیطانی عمل کی ابتدا کرتا ہے۔ نمبر 6، ہو سکتا ہے بڑی مشکل سے بچا لیا گیا ہو۔ مشکل آنے پر اپنا یہ بھی ذہن بنا لیجئے کہ ہو سکتا ہے چھوٹی مصیبت میں مبتلا کر کے مجھ سے کوئی بڑی آفت مصیبت دور کر دی گئی ہو۔ مثلا دوران سفر کار کا ٹائر پنکچر ہونے پر ذہن بنائیں کہ ہو سکتا ہے یہ گاڑی ایکسیڈنٹ سے تباہ ہونے والی تھی، لیکن مجھے صرف ٹائر پنکچر ہونے کی چھوٹی مصیبت میں مبتلا کر کے ایکسیڈنٹ کی بڑی مصیبت کو ٹال دیا گیا ہو۔ حکایت، کسی نے حضرت سیدنا محمد بن واسع رحمۃ اللہ علیہ کے پاؤں پر زخم دیکھ کر کہا، مجھے اس زخم کی وجہ سے آپ پر ترس آ رہا ہے۔ آپ نے ارشاد فرمایا، جس وقت سے یہ زخم ہوا ہے میں تو اس وقت سے اللہ کا شکر ادا کر رہا ہوں کہ یہی زخم میری آنکھ میں نہیں نکل آیا۔ نمبر 7، ایک دن مشکل ختم ہو جائے گی۔ مسلمان ہونے کی حیثیت سے ہمیں اس بات کا یقین رکھنا چاہیے کہ جس طرح دنیاوی زندگی عارضی اور مختصر ہے، اس طرح اس زندگی کے دوران پہنچنے والی مصیبتیں اور مشکلیں بھی عارضی ہیں جو آج نہیں تو کل ختم ہو جائیں گی۔ اس کا ثبوت چاہیے تو اپنی گزشتہ زندگی میں جھانک کر دیکھ لیجئے کہ کیسی کیسی مشکلیں آئی ہوں گی لیکن وقت گزرنے کے بعد آسان ہو گئی ہوں گی۔ نمبر 8، قصور اپنا ہے، اپنی مشکلات کا ذمہ دار کسی اور کو ٹھہرانے کی بجائے یہ ذہن بنائیے کہ اس کا سبب میرے گناہ ہیں اور سچی توبہ کی طرف قدم بڑھائیے۔ قرآن پاک میں ارشاد پاک ہے، وَمَا أَصَابَكُم مِّن مُّصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ وَيَعْفُو عَن كَثِيرٍ۔ ترجمہ، اور تمہیں جو مصیبت پہنچی وہ اس کے سبب سے ہے جو تمہارے ہاتھوں نے کمایا، اور بہت کچھ تو معاف فرما دیتا ہے، یعنی کہ اللہ تعالیٰ بہت کچھ درگزر کر دیتا ہے۔ نمبر 9، پریشانی سے توجہ ہٹا لیجئے۔ جب ہم کسی چیز کے بارے میں بہت زیادہ سوچتے ہیں تو وہ ہمارے دل و دماغ پر حاوی ہو جاتی ہے، اس لیے اگر اپنی مشکلات اور پریشانیوں کے بارے میں ہی سوچتے رہیں گے میں تو سراپا مسائل ہوں، مشکلات نے میرے گھر کا راستہ دیکھ لیا ہے، تو ذہنی دباؤ میں اضافہ ہوگا۔ اس لیے اپنی توجہ کسی اور طرف پھیر لیں۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے،
ماں کا سرا ہما سقامہ فکریں زیادہ ہو جاتی ہیں، اس کا بدن سکیم یعنی بیمار ہو جاتا ہے۔ نمبر 10، اپنا حوصلہ بڑھائیے، مشکل کے حل کی طرف قدم بڑھانے کے لیے اپنا ذہن بنائیے، جذبہ ابھاریے، اس کے لیے بزرگان دین کی سیرت کی طرف نظر دوڑائیے کہ انہیں اپنی زندگی میں کیسی کیسی مشکلات کا سامنا ہوا۔ جیسے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو نمرود جیسے ظالم بادشاہ نے تکالیف دیں، حتیٰ کہ آگ میں جلانے کی کوشش کی۔ حضرت ابو ایوب علیہ السلام طویل صبر آزما بیماری میں مبتلا رہے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کو طویل عرصہ اپنے پیارے بیٹے حضرت یوسف علیہ السلام کی جدائی برداشت کرنا پڑی۔ حضرت یوسف علیہ السلام کو ظلماً جیل میں ڈال دیا گیا۔ حضرت یونس علیہ السلام ایک مدت تک مچھلی کے پیٹ میں رہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زندگی کو فرعون جیسے ظالم و جابر بادشاہ نے مشکل بنانے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی۔ خود ہمارے پیارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کافروں نے طرح طرح سے ستایا، لیکن ان پاکیزہ شخصیات نے صبر و ہمت کا پیکر بن کر ان مشکلات کا سامنا کیا۔ نمبر 11، مشکل کے حل کی طرف عملی قدم بڑھائیے۔ پہلے اپنے رب کریم سے دعا مانگیے، پھر ضرورتاً تجربہ کار اور مہارت رکھنے والے افراد سے مشورہ کیجیے اور ان مشکلات کے حل کی طرف قدم بڑھا دیجیے۔ اٹھ باندھ کمر کیا ڈرتا ہے، پھر دیکھ خدا کیا کرتا ہے۔ اللہ پاک ہمیں دنیا و آخرت دونوں جہانوں کی مشکلات میں عافیت عطا فرمائے، آمین برب رحمتک یا ارحم الراحمین، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ ویڈیو پسند آئے تو پلیز میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، بیل نوٹیفیکیشن کو آل پہ کر دیں۔ جزاک اللہ۔